अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट काजी शाहज़ेबुद्दीन हमज़ा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम डिबेट फ़ेस टू फ़ेस। नाज़रीन, मसला कश्मीर पर हमने टॉक शोज़ करके भी देख लिए, हमने जुम्मे वाले दिन आधा घंटा एहतजाज करके भी देख लिया, हमने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान ख़ान साहब की अक़वाम-ए-मुत्तहिदा में की गई स्पीच को अप्रिशिएट करके भी देख लिया, लेकिन सूरत हाल ये है और फैक्ट्स एंड फिगर्स ये बताते हैं कि मसला कश्मीर वहीं का वहीं है। कश्मीरी आज भी अपने घरों में मैसूर हैं और आज भी कर्फ्यू वहाँ पे नाफिज़ है। आखिर ऐसी कौन सी हिकमत अमली अपनाई जाए कि कश्मीरियों को इस दलदल से निकाला जा सके और कश्मीरियों को इस अंधेरों से निकाल कर रोशनियों की तरफ ले जाया जा सके। मसला कश्मीर, कैब बिल और दीगर अहम इशूज़ पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सदर स्टेट यूथ पार्लियामेंट जनाब शहीद सियालवी साहब। बहुत शुक्रिया सर, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सियालवी साहब, मसला कश्मीर सबकी प्रायोरिटी बना हुआ है, तो हम भी जो है अपने टॉक शो का आगाज़ जो है वो कश्मीर से करेंगे। अब तक कश्मीर के ऊपर हुकूमत की तरफ से जितनी काविशें की गई हैं, क्या आप उनसे मुतमिन हैं? देखें, क्या काविशें की गई, एक मुल्क का दौरा, फिर दूसरे मुल्क का दौरा, फिर तीसरे मुल्क का दौरा, हमें मुतमिन करने के लिए तो ये ठीक है। एक बंदर को जंगल का बादशाह बनाया गया तो एक हिरनी है उसके बच्चे को किसी ने जकड़ लिया, तो वो हिरनी की माँ आई और कि भाई बंदर साहब, बादशाह साहब, मेरे बच्चे को बचा लीजिए। उसने कहा अभी बचाता हूँ। वो चढ़ के दरख्त पे छलांग मारी, एक दरख्त से दूसरे दरख्त पे छलांग मारी, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, पांचवें, सातवें, आठवें, और वहाँ से फिर वापस पहले दरख्त पे। तो हिरनी कहती है मेरे बच्चे को बचाइए, कहता बचाई तो रहा हूँ। तो ये किरदार हमारा मसला कश्मीर पर आए, बिल्कुल पैथेटिक। तकरीर की बड़ा अप्रिसिएशन मिली हर तरफ से, फिर जी एहतजाज की कॉल्स भी आईं। मतलब एज ए तजियाकार आप क्या समझते हैं कि क्या क्या हमें करना चाहिए डिप्लोमेसी के अलावा? क्या कर सकते हैं ना? आपने कहा एहतजाज की है, मैंने तजवीज़ की थी हुकूमत पाकिस्तान को कि आपने ऐलान किया आधा घंटा खड़ा होना है हर जुमे को, तो कश्मीर हो सकता है आज़ाद हो जाए। लेकिन अगर आज़ाद ना हुआ तो आप आधा घंटा बैठ के एहतजाज कर लें हर जुमे को, एक आध महीना इस तरह ट्राई करें। अगर इस तगो दो से भी ना आज़ाद हो तो आप लेट के कर लें, इससे भी ना हो तो फिर एक आध जुमे के दिन आप आधा घंटा मुर्गा बन जाएं पूरी उम्मत के सामने कि अब यहाँ से कोई मोहम्मद बिन कासिम या टीपू सुल्तान या नूरुद्दीन जंगी या तारिक बिन ज़ियाद या वो माएँ अब जन्म देना छोड़ गई हैं। मतलब ये पैथेटिक सिचुएशन है कि हम लोग किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं। आप मुझे बताएं ना, कौन सी डिप्लोमेसी की बात कर रहे हैं? वो डिप्लोमेसी के अरब ममालिक तो मोदी को जाके वो हाई सिविल अवार्ड दे रहे हैं, आपकी डिप्लोमेसी कहाँ गई? इवन मुस्लिम ममालिक को आप ऑन बोर्ड नहीं ले सके, और फिर ये डिप्लोमेसी कि जहाँ उम्मत मुस्लिमा के अलायंस के लिए वो कहते थे ना, आप भी यूनिवर्सिटी लाइफ में हैं, अक्सर इस तरह होता है कि बच्चे प्लान करते हैं क्लास फेलोस कि हमें कल मुनाल पे जाना है घूमने फिरने, तो जब आप प्लान करते हैं और सारे बच्चे तैयार हो जाएं तो एंड पे आप बोलते हैं पापा इजाज़त नहीं देते। अब कुआलालंपुर समिट का सारा प्लान करने वाला ये साहब है, एंड पे ये कहते हैं कि जनाब शेख साहब इजाज़त नहीं देते, मुझे एनओसी नहीं मिला। अच्छा, कुआलालंपुर पे भी बाद में आएंगे। मैं अक्सर जो हमारे पास आते हैं तजियाकार आते हैं, डिफरेंट पार्टीज़ के आते हैं जी, स्पोक्स पर्सन आते हैं, मैं उनसे पूछता हूँ कश्मीर के हवाले से, जो सब कुछ मिला के जो समरी मेरे तक पहुँचती है अभी तक वो ये है कि जी डिप्लोमेसी से कोई नतीजा नहीं निकला आज तक। पाकिस्तान भी न्यूक्लियर स्टेट है, इंडिया भी न्यूक्लियर स्टेट है, जंग हम कर नहीं सकते, तो फिर क्या सलूशन रह जाता है? किस ऐसा वो क्या गीदड़ सिंगी अपनाई जाए कि मसला कश्मीर हल हो जाए? देखें, मैं चेयरमैन कश्मीर कमेटी मौजूद थे, कुछ सरकारी MNAs भी मौजूद थे, कुछ इलेक्टेड थे, कुछ सिलेक्टेड थे, तो मैंने उनसे कहा कि पिंड का चौधरी जब आपकी बेटी उठा के ले जाता है ना, और दूसरे पिंड का चौधरी आके आपके घर के कमरे पे कब्जा कर लेता है, तो आप पहले पिंड के चौधरी के पास चले जाते हैं, चौधरी साहब असी तुहाडे नौकर हाँ, तुहाडे बच्चियां दे भी नौकर हाँ, साढ़े घर ते एक जड़ा कब्जा है वो छुड़ा दो, तो पिंड आपको बगैरत बोलेगा क्योंकि आप उसके पास जा रहे हो भीख मांगने जो बेटी उठा के गया। तो जो आफिया सिद्दीकी को उठा के लेके गया उससे आप कश्मीर की भीख मांग रहे हैं? सर आप मुझे बताएं ना कि आप अगर ये बात करते चले उस तरफ आ जाते न्यूक्लियर स्टेट है, मुझे एंड पे पता है क्या कहा गया
کہتے ہیں آپ بڑے سمجھدار ہیں, آپ تو ہم سے زیادہ سمجھدار ہیں, 80-80 سال کے بابے جو بیٹھے ہوئے تھے منسٹرز, وہ ہمیں کہہ رہے تھے آپ بتائیں اگر جنگ ہو جاتی ہے خدا نہ خواستہ, اور بنگلہ دیش کی طرح کوئی ہمارا علاقہ انڈیا ہڑپ کر لیتا ہے خدا نہ خواستہ, لازمی تو نہیں ہے کہ ہم جیتیں, یا کولیٹرل ڈیمیج اتنا ہو جاتا ہے خدا نہ خواستہ, تو کون ذمہ دار ہوگا؟ آپ ذمہ دار ہوں گے. تو میں نے کہا جی سر, آئی وڈ بی رسپانسبل فار دس. کہتے ہیں ہاؤ کم, آپ جذباتی ہیں. میں نے کہا نہیں سر, میں جذباتی نہیں ہوں, کیونکہ 200 سال کے بعد جب مورخ تاریخ لکھے گا نا تو یہ ضرور لکھے گا کہ پاکستان ہارے ہوئے لشکر میں تھا, لیکن مورخ یہ کبھی نہیں لکھے گا کہ پاکستان بزدل اور بغیرت ہو چکا تھا. سر دیر از ہیل لاٹ آف اے ڈفرنس بٹوین معاشی استحصال اینڈ بینگ بغیرت. وہ پشتوں کی ایک مثال ہے کہ غریب خو پیدا شوے خو بغیرت اچھا کرے. غریب تو چلو تم غریب کے گھر میں پیدا ہوئے ہو نا, اٹس ناٹ یور ایشو, اٹس ناٹ یور فالٹ, لیکن اگر اس غربت کے جھانسے میں آ کے آپ بغیرت ہو گئے ہو, بیٹیاں بیچنے لگ گئے ہو, اور ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزت کو پامال کیا جا رہا ہے, اور آپ بزدل بن کے بیٹھ گئے ہو چوڑیاں پہن کے, تو پھر جناب یہ کرتب نہ دکھایا کرو اسلامک ملٹری الائنس کے. یہ جو جہاز یوں جا رہا ہے پھر یوں جا رہا ہے پھر یوں جا رہا ہے, اس کا رخ یا کشمیر پہ کرو یا فلسطین پہ کرو, یا یہ کرتب نہ دکھاؤ. اور پھر اس قدر ستم ظریفی کہ آپ کے اسلامک ملٹری الائنس کا جو اجلاس ہوتا ہے اس میں مہمان خصوصی آ کے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب صدارتی خطبہ دے رہے ہوتے ہیں, اور آ کے کہتے ہیں کہ یہ جو تنظیم فلسطین میں جا کے لڑ رہی ہیں یہ دہشت گرد ہیں. ایک بندے کی جرت نہیں ہوتی بات کرنے کی. ہمارے وزیر اعظم کو تو وہ تقریر کا موقع نہیں مل رہا, اور ہمارے جو وہاں پر نمائندے جو سارے کرتے دھرتے ہیں ان کا کیا کام تھا؟ آپ ٹرمپ صاحب کے سیکیورٹی کے معاملات کو دیکھیں, مطلب کہاں اس بیچارے کو عزت پاکستان نے دی اور کہاں جا کے اس کا خیال رکھا. اقبال کہتا ہے یورپ کی غلامی پہ رضامند ہوا تو, مجھ کو گلا تجھ سے ہے یورپ سے نہیں ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ اسلامک ملٹری الائنس اس کا مہمان خصوصی آئے ڈونلڈ ٹرمپ یہ اسی طریقے کا ہے کہ عمران خان جلسہ کراتا ہے اور نواز شریف کو مہمان خصوصی بلا لیتا ہے, کبھی ایسا ہوا ہے؟ اچھا پچھلے دنوں جنرل امجد شعیب صاحب میرے ساتھ تھے انٹرویو کے اندر, انہوں نے کہا کہ جی اب سچویشن اتنی خراب ہو گئی ہے کیب بل کے آنے کے بعد کہ بھارت کے مسلمانوں کو ایک علیحدہ ملک کے لیے, یعنی علیحدہ ایک مسلم ملک کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے. اس اتفاق کریں گے؟ میں 100% اتفاق کروں گا, اور میں یہ آپ کے پروگرام کی وساطت سے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ پہلے بھی 20-25 ہزار نوجوانوں کو ہم لے کے ہالینڈ ایمبیسی کی طرف مارچ کیا تھا ہم نے ایک ہفتے کے شارٹ نوٹس پہ جب یہ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ بنا. اب ہم پلان کر رہے ہیں, آج ہی ہم نے اپنی عاملہ کا اجلاس بلایا ہے کہ ہم انڈین کونسلیٹ کی طرف مارچ کریں گے ہندوستانی مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے. لیکن یہ کام گورنمنٹ کے کرنے کا ہے سر, ہماری گورنمنٹ نے کوئی پازیٹیو سٹینس نہیں لیا, ذرا سا کے پی کے میں اونچ نہیں چاہتی. یہ ماضی قریب میں آئی تو انڈیا نے کتنا اسے جو ہے وہ ہائی لائٹ کیا, اور انڈیا نے کتنا اس کا غلط امپیکٹ دیا. ذرا سا بلوچستان کے حالات کیا خراب ہوئے کہ انڈیا نے آزاد بلوچستان کا نیریٹو لے کے پوری دنیا میں گیا. ذرا سا سندھ میں جیے سندھ قومی محاذ کوئی چار بندے اکٹھے کر کے جلسہ کر لیتی ہے تو ہندوستان پورے دنیا میں اس کا واویلا مچاتا ہے, اور یہاں ہندوستان کا مسلمان پکار رہا ہے. پورے ہندوستان, آسام میں, دہلی میں, لکھنؤ میں, یو پی میں, سی پی میں, آندھرا پردیش میں, حیدرآباد دکن میں, وہ اویسی برادران, یہ سارے اٹھ رہے ہیں. وہ ہم سے یہ نہیں چاہتے اگر کہ بھائی آپ ہتھیار لے کے آ جاؤ, وہ ہم سے یہ تو چاہتے ہیں یار تھپکی دے دو. وہ ریئلائز کر چکے ہیں کہ مسٹر جناح کا جو فیصلہ تھا قائد اعظم رحمتہ اللہ علیہ کا وہ درست تھا. آپ چاہتے ہیں کہ حکومتی سطح پر ہونا سپورٹ کی جائے سر, ہونا چاہیے. پاکستان واز ناٹ میڈ فار پنجابیز اور پشتونز یا سندھی بلوچی اور کشمیریز, پاکستان واز میڈ فار دا مسلمز آف دا انٹائر مسلم اما, جیسے اسرائیل بنا تھا فار دا جیوش کمیونٹی آف دا انٹائر ورلڈ. وہ ایک نظریاتی ریاست تھی, اور اس کے مقابلے میں اگر کوئی نظریاتی ریاست تھی یہ پاکستان تھی. دنیا میں دو ہی نظریاتی ریاستیں ہیں, اور ہم لوگ اسے وہ علاقائیت یا صوبائیت کی بنیاد پہ رکھ کے محدود کر چکے ہیں. اب بھی تک بہاریوں کو جو بنگلہ دیش میں رائٹس نہیں مل رہے, جو وہاں کے مہاجرین تھے, وہ کیوں نہیں مل رہے کہ آج بھی ان کی جھگیوں پہ پاکستانی پرچم لہرایا جا رہا ہوتا ہے؟ دو قومی نظریہ زندہ ہے, ہمیں صرف اس پہ اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے. اچھا کئی لوگوں کا یہ بھی ہوتا ہے کہ الگ ملک بنانے کی بجائے ان کو پاکستان کے ساتھ ہی الائنس کرنا چاہیے یا پاکستان کے ساتھ آنا چاہیے. آئیں, اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں؟ گورنمنٹ یہ نہ رونا روئے کہ ہم نے پہلے افغانیوں کو سنبھالا پھر ابھی انہیں نہیں سنبھال سکتے. عمران خان کی یہ ریسنٹلی ایک اسٹیٹ نہیں, آپ کی نظر میں اگر علیحدہ ملک بنتا ہے وہ پاکستان کے لیے زیادہ فائدہ مند ہے یا وہ لوگ اگر پاکستان آتے ہیں تو؟ میں دونوں کنڈیشنز میں کہوں گا کہ یہ دونوں فیوریبل کنڈیشنز ہیں, اور اگر پاکستان میں وہ آتے ہیں تو جس طریقے سے اغوانی بھائی ہمارے آئے تھے, ہم لوگوں نے اپنے گھر دیے انہیں, ہم لوگوں نے اپنی جگہ دی انہیں,
اسی طریقے سے قوم جو ہے یہ قربانی دینے والی قوم ہے، یہ مائیں بہنیں بیٹیاں جو ہیں وہ تحریک پاکستان کے وقت اپنے زیورات بیچ دیتی تھیں، ہم اب بھی یہ سب کچھ کرنے کو تیار ہیں، ہم اکوموڈیٹ کریں گے، وہ آئیں، دے آر مور دین ویلکم۔ گورنمنٹ اس پہ پالیسی بنائے، انڈیا نے پالیسی بنائی کہ ہندو کمیونٹی دنیا کے کسی کونے میں بھی ہے اور اگر وہ خود کو اگر انسیکیور فیل کر رہی ہے تو وہ یہاں پر ازائلم لے سکتے ہیں، ان کا بل پاس ہو چکا ہے۔ ہم کیا کر رہے ہیں؟ انڈیا کوئی نظریاتی ریاست تو نہیں تھی، وہ تو ایک سیکولر اسٹیٹ کہلاتے ہیں اپنے آپ کو، وہ تو ایک نان ہندو اسٹیٹ اپنے آپ کو بظاہراً کہلاتے ہیں، ہم تو بظاہراً اسلامک ریپبلک پاکستان ہے، ہمارے اوپر تو ٹھپا ہے الحمدللہ، ہم اسی بنیاد پہ بنے، تو ہم کیوں نہیں یہ کر رہے؟ ہم نے آج تک وہ برما والے جو بےچارے ادھر آئے تھے کراچی میں، میں ان کے جب جھگیوں میں میں گیا وزٹ کرنے، میرا دل کٹ کے رہ گیا، میں نے کہا ان کو نیشنل آئی ڈی کارڈ کیوں نہیں دیے، کب سے رہ رہے ہیں، ان کی دوسری نسل ادھر آباد ہو چکی، او جی یہ باہر سے ہیں۔ میں نے کہا کیا مطلب باہر سے ہیں، مسلمان نہیں ہیں، اس وقت تم لوگوں نے نہیں آنے دیا، اغوانیوں کے ساتھ یہ معاملہ کیوں بنا، مسلمان نہیں ہیں، انہیں بغاوت کی طرف لے کے جا رہے ہو، اور الٹیمیٹلی یہ پاکستان افغانستان جنگ ہو رہی ہے، اور ہم آپ کو پتہ ہے اغوانیز آر بینگ یوزڈ بائی دا انڈینس، ایون ایران از بینگ یوزڈ بائی دا انڈینس، جو ہمارے یہ فرقہ وارانہ تصادم ہم لوگ اپنے اوپر سیلف امپوز کر چکے تھے، پاکستان کو سعودیا اور ایران کی بیٹل فیلڈ بنا دی تھی، ہم کو کم از کم وہ کردار ادا کرنا چاہیے۔ اس میں میں تھوڑا سا کریڈٹ راحیل شریف کو اس دور میں دوں گا کہ جب جب سعودیا اور ایران کے معاملات خراب ہوتے تھے وہ پہلے سعودیا جاتے تھے، انہیں کہتے تھے کہ انسان کے پتر بنو، ہاں بڑا مثبت، پھر ایران آتے تھے، انہیں کہا، ہمیں اس وقت میں سمجھتا ہوں پاکستان کی طرف پوری امت مسلمہ کی نظریں ہیں، اور وہ نظریں ابھی تک تھیں جو نظریں تھوڑی سی ڈائیورٹ ہو کے ترکی کی طرف جا رہی ہیں، طیب اردگان کی طرف۔ ہمیں پوری امیدیں ہیں، طیب اردگان سے بہت محبت ہے، لیکن شرمندگی کی بات یہ ہے کہ ہم لوگ اپنی جو میراث ہے وہ کھوتے جا رہے ہیں دن بدن، جو امت مسلمہ کو امیدیں ہیں، جب آپ اٹامک پاور بنے تو پٹاخے چھوڑے گئے۔ مجھے ایک انڈیا کا میں نام نہیں لینا چاہوں گا، اس کے لیے مسئلہ بنے گا، ایک بہت سینئر پولیٹیشین پارلیمنٹیرین مسلمان مدینہ شریف میں ملا، اور یہ میں دن بھی نہیں بتاؤں گا کیونکہ وہ پھر ٹریس آؤٹ کر لیتے ہیں، وہ کہتا ہے کہ ہم جب تک ہندوستان کے لیے اپنی جان کا نذرانہ نہیں دے دیتے نا، جب تک مارے نہیں جاتے، ہم انڈین ڈکلیئر نہیں کیے جاتے، ہمیں پوری زندگی لگ جاتی ہے اپنے آپ کو ایک ہندوستانی پروف کرنے کے لیے۔ کہتا ہے، میں نے کہا وجہ؟ کہتا ہے وجہ یہ ہے کہ آپ تو صرف سری نگر کی ویڈیو اٹھاتے ہیں نا کہ پاکستان کرکٹ میچ جیت گئے، انڈیا سے تو جشن ہو رہے ہیں۔ کہتا ہے جشن آسام میں بھی ہوتا ہے، پٹاخے دہلی میں اور یہ جامعہ ملیہ کے باہر بھی چھوڑے جاتے ہیں، لکھنؤ کی سڑکوں میں بھی پاکستانی پرچم لے کے یہ لوگ نکل آتے ہیں۔ مسلمان جو بھارت کا ہے اس کا دل آج بھی پاکستان کے ساتھ دھڑک رہا ہے، سوائے دو چار کانگریسی جو وہاں کے ٹاؤٹس ٹائپ پھر رہے ہیں، اس کے علاوہ اچھا وہ بھی مصلحتاً ان کے ساتھ ہیں، انہیں اگر ریفرینڈم کا موقع ملے تو میں سمجھتا ہوں، اور فری اینڈ فیئر ریفرینڈم ہو تو ہندوستان کا سارا مسلمان آج بھی پاکستان کی فیور میں کھڑا ہوگا، انہیں امیدیں، لیکن ہم کیا ان کی امیدوں پہ پورا اتر رہے ہیں یا نہیں ہوتا؟ اچھا، یو این ریزولوشن جو ہیں کشمیر کے اوپر پلیبیسائڈ کے حوالے سے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان ریزولوشنز کا استعمال کر کے، یا وہ اگر پلیبیسائڈ ہوتا ہے تو مسئلہ کشمیر بالکل سارٹ آؤٹ ہو جائے گا؟ سر میں، یہ بہت ٹیکنیکل معاملہ ہے، آپ دیکھیں انڈیا ابھی خود آئے گا آپ کے پاس کہ ہم اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر کو حل کرنا چاہتے ہیں، پلیبیسائٹ کراؤ۔ پتہ کیوں آئے گا؟ کیونکہ انڈیا نے جو ابھی یہ سکوت کشمیر ہو چکا ہے نا، انفارچونیٹلی 5 اگست کو، آپ مانیں یا نہ مانیں، ہمارے میں اس پہ بھی آ رہا ہوں اگلا کوسچن انشاءاللہ اس پہ۔ سر یہ جو سکوت کشمیر ہوا ہے نا، اس کے بعد اس میں کیا بیسک چیز تھی کہ انڈیا کا کوئی بھی شخص کشمیر میں آ کے زمین خرید سکتا ہے؟ وہ کیا کر رہا ہے؟ دے آر گوئنگ ٹو میک کالونیز ان انڈین آکوپائڈ کشمیر، ہندوؤں کو وہاں پر سیٹل کر رہا ہے۔ آپ کا علاقہ کون سا ہے؟ میرا چکوال، چکوال کا ہے، آئی ایم فرام جنٹ، اور میں نے چکوال سے الیکشن جیتنا ہے، میرے پاس حکومتی مشینری ہے، سارا کچھ ہے، لیکن میں ریگنگ نہیں کرنا چاہتا، میں صحیح معنوں میں جیتنا چاہتا ہوں، تو میں کیا کروں گا؟ آپ پاپولیشن ڈپلائی کر دیں گے وہاں پہ، تاکہ اپنے جنٹ کے 60-70 ہزار بندے لا کے آپ کے حلقے میں پھینکوں گا جناب، انہیں زبردست یونیورسٹیز کالجز دوں گا، اور وہاں جا کے الیکشن میں جیت جاؤں گا۔ انڈیا یہ کر رہا ہے، اور اگلے 3-4 سالوں میں ہندو پاپولیشن مسلمانوں کی پاپولیشن سے زیادہ ہو سکتی ہے، جس طرح جموں میں ہو چکی ہے، تقریباً برابری میں آ گئے ہیں، لداخ میں کافی حد تک وہ کامیاب ہو چکے ہیں، صرف کشمیر کا علاقہ رہ گیا وادی کا۔ تو مستقبل میں اگر یہ پلیبیسائٹ ہوتا ہے تو دیٹ از گوئنگ اگینسٹ پاکستان، دیٹ از گوئنگ اگینسٹ کشمیر، تو وہ تو انڈیا کے فیور میں جا رہا ہے، کیونکہ انڈیا ساری چیزوں کو جو ہے وہ اپنے ٹھڈے پہ رکھ کے اور وہ ان ساری چیزوں کو وائلیٹ کر رہا ہے۔ ہمیں اگر پلیبیسائٹ کرانا ہے، اگر آپ کہتے ہیں ڈپلومیٹک طریقے سے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں، تو فل فور کرایا جائے، ود ان فیو منتھس کرایا جائے، اور اگر ود ان فیو منتھس نہیں ہوتا تو بہرحال وہی ہے
کہ آپ طارق بن زیاد کی طرح کشتیاں جلا دیں یا پھر عمر مختار کی طرح بول دیں کہ وی ڈونٹ سرینڈر وی ون اور وی ڈائی. اچھا جی, جو پلیبی سائڈ کی آپ نے بات کی ہے کہ جس طرح اگر ڈیلے ہو کر کے کیا جاتا ہے تو انڈیا کو ظاہر سی بات ہے فائدہ ہوگا, تو کیا یہ کہا جا سکتا ہے کہ پاکستان کی ڈپلومیسی یہاں پہ فیل ہوتی نظر آ رہی ہے؟ بہت حد تک. کیسے ڈپلومیٹس آپ نے رکھے ہیں جو اقوام متحدہ میں وہ تصویر سیریا اور فلسطین کی دکھاتے ہیں اور کہتے ہیں کشمیریوں پہ ظلم ہو رہا ہے, مذاق بنا کے رکھ دیا پاکستان کا انہوں نے, کہے تو جھوٹ بولتے ہیں. اب ہم ابھی جب سچ بھی بولتے ہیں تو کہتے ہیں جھوٹ بولتے ہیں. ڈپلومیسی ٹوٹلی فیل ہے. یہ سارے اپنے بھانجے بھتیجوں کو لے جاتے ہیں کشمیر کے ریپرزنٹیشن کے لیے, سارے منسٹرز جن میں سے انہوں نے کشمیر کا منہ بھی نہیں دیکھا ہوگا, جنہوں نے کبھی مقبوضہ کشمیر کے بارے میں انہیں الف بے بھی نہیں پتہ ہوگی, انہیں یہ بھیج دیتے ہیں ادھر کہ یہ جا کے فورن ٹور بھی کرائیں, کشمیر کی نمائندگی بھی کرائیں اور صوبیدار صاحب کی لکھی ہوئی تقریر بھی کرائیں. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ صوبیدار صاحب کی لکھی ہوئی تقریر تو آپ جوش خطابت میں کر لیتے ہیں, لیکن جب وہ آگے سے سوال پوچھتے ہیں ٹیکنیکل تو آپ کے پاس جواب نہیں ہوتے, ہوم ورک نہیں ہوتا. تو صوبیدار صاحب سے پوچھے نا, صوبیدار صاحب ہمیں تھوڑا سا یہ بھی بتا دیا کریں. جب تک یہ بھانجے بھتیجوں کو بھیجنا چھوڑ دیں گے نا, یہ پیتھیٹک قسم کی جو فورن پالیسی ہماری ہے, اس میں ہم انٹلیکچوئلس کو بھیجیں. ہم نے آج تک آزاد کشمیر کے اتنے لوگ نہیں بھیجے جتنا یہاں سے پنجاب سے بھیج رہے ہیں, کسی کو سندھ سے اٹھا کے بھیجا ہوا ہے, کسی کو کے پی کے نکڑ سے اٹھا کے بھیج رہے ہیں. بھائی کیوں, کشمیر کا معاملہ کشمیریوں کو بھیجو, اے جے کے بندوں کو بھیجو, آکوپائڈ کشمیر کے لوگ جو یہاں آئے, آسی اندرابی کا بیٹا ادھر بیٹھا ہوا ہے بیچارہ اس کو بھیجو, اس کا بھانجا ادھر بیٹھا ہوا ہے بیچارہ اس کو بھیجو, یہ آپ کے یاسین ملک کی بیگم ادھر بیٹھی ہوئی ہے اس کو بھیجو, آپ کے علی شاہ گیلانی کی آدھی فیملی بیچاری ادھر بیٹھی ہوئی ہے اس کو بھیجو, وہ ریپرزینٹ کریں مسئلہ کشمیر کو. وہ کیونکہ اس درد کو دکھ کو سمجھتے ہیں, یہ سیاستدان نہیں سمجھ سکتے. یہ تو وہ جدی پشتی ان وڈیروں کے گھروں میں پیدا ہو کے سیاست میں آگے, انہیں وہ تھڑے والے کا یہ ریڈی والے کا درد نہیں پتا, انہیں مظلوم کشمیری بہن کا کیا درد پتا ہوگا, یہ کیا ریپرزنٹیشن کریں گے؟ وہاں پینٹ کوٹ ٹائی شائی پہن کے پرفیوم لگا کے بال کنگھی کر کے چلے جاتے ہیں. سر یہ مسئلہ کشمیر کے لیے آپ کو اگر ڈپلومیٹک فورم پہ بھی فتح چاہیے تو ہوم ورک ہونا چاہیے, ہوم ورک ان کا زیرو ہے. اچھا, مسلم امہ کی آپ نے بات کی, پچھلے دنوں خبریں آ رہی تھیں کہ سعودی عرب کے پریشر پر عمران خان صاحب نے دورہ ملیشیا جو ہے وہ ملتوی کیا. ٹھیک ہے, آپ امت کی بات کرتے ہیں, مجھے یہ بتائیں کہ کشمیر کے حوالے سے سعودی عرب نے کبھی بھی کھل کر پاکستان کا ساتھ نہیں دیا, مودی کو انہوں نے بلایا, ہائی سول ایوارڈ دیا, تو پھر یہ سارا امت والا معاملہ اور یہ ساری چیزیں یہ کہاں جائیں گی؟ کیا کھلا تضاد نہیں ہے یہ؟ اچھا دیکھیں, عرض یہ ہے کہ مجھ پہ اگر غداری کا لیبل نہ لگے تو میں کہہ سکتا ہوں اور جان کی اماں پاتے ہوئے کہ انہیں جہاں سے ٹرین کیا جاتا ہے نا, اس شیخ صاحب کو بھی اور ان صاحب کو بھی, مجھے تو بڑی امیدیں وابستہ تھی ان سے, لیکن مجھے کہیں نہ کہیں وہ حکیم سعید والی باتیں ذہن میں گھومنے لگ گئی ہیں کہ جس کے بعد اسے شہید کر دیا گیا تھا. اللہ معاف کرے اس طرح کا, اللہ نہ کرے کہ اس طرح کی بات ہو, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ملیشیا اینڈ ٹرکی یہ وہ دو ممالک تھے جنہوں نے ہر فورم پہ آپ کو ڈیفینڈ کیا. اکنامیکلی یہ اسٹرانگ ہیں, ملٹری پوائنٹ آف ویو سے یہ اسٹرانگ ہیں, غیرت کے معاملے میں یہ اچھے ہیں, عقیدت کے معاملے میں یہ اچھے ہیں, پاکستانیوں کو عزت دینے کے معاملے میں یہ اچھے ہیں. ترکی از دا اونلی کنٹری ان دا ورلڈ جہاں پر کوئی پاکستانی جا کے دستک دینا کہ جناب پانی مل سکتا ہے, آئی ایم فرام پاکستان اور میں ادھر ٹریول کر رہا ہوں, تو وہ آپ کو کھانا کھلا کے بھیجیں گے. اچھا پاکستان کیوں؟ وہی پاکستان, وہ برے صغیر کا وہ خطہ جس نے جب ہم پہ زوال آیا تھا تو سب سے پہلے تم لوگ تحریک خلافت لے کے کھڑے ہو گئے تھے. ہاں جی, ہم اس پاکستان سے. اچھا وہی پاکستان جس سے وہ اقبال تعلق رکھتا ہے جو کہتا ہے کہ عثمانیوں پہ کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم ہے, خون صد ہزار انجم سے ہوتی ہے سحر پیدا, صبح ہونے سے پہلے لاکھوں ستاروں کو قتل کیا جاتا ہے تب جا کے صبح کا سورج طلوع ہوتا ہے. اچھا تم اس پاکستان سے ہو کہ میر عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے میرا وطن وہی ہے, جہاں سے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے عاشقوں کی خوشبو آئی, تم اس خطۂ زمین سے ہو. آپ کی عزت کرنے والے لوگ وہ, اور آپ کو پاکستانیوں کو تھرڈ کلاس قسم کے ایئرپورٹ کے اس ڈبے میں رکھنے والے وہ لوگ جو پاکستانیوں کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, جو پاکستانی دس دس لاکھ روپے بیچارے دو تین لوگ جب جاتے ہیں خرچ کر کے عمرے کے لیے اکٹھے اپنے وہ محرم کو لے کے, تو انہیں صرف آدھے منٹ کے لیے وہاں سلام پیش کرنے سے بھی جو ہے وہ روکا جاتا ہے. کوئی دوسرے ملک کا بندہ وہی کام جاتا ہے کرنے جاتا ہے تو وہ شرک و بدعت تصور نہیں کیا جاتا. صرف پاکستانی کے ساتھ یہ کچھ ہو رہا ہے. آپ ان کے کہنے پہ رک گئے, انہوں نے آپ کو کیا دینا تھا؟ پیسے دینے تھے؟ وہی آزاد کشمیر کے وزیر اعظم والی بات کہ آپ ڈالر کھائیں گے قبر میں لے کے جائیں گے. قارون بھی خالی ہاتھ باہر نکال کے دفن ہوا تھا کہ یار دیکھ لو جو دولت میں نے اکٹھی کی اس سے کچھ نہیں بنا. ہم تو ایشین ٹائیگر ہوا کرتے تھے 1971 میں,
ہم تو چائنا سے زیادہ معاشی طور پہ مستحکم تھے، پھر جنگ کیوں ہار گئے؟ غیرت کا ایلیمنٹ کم ہو گیا تھا اس وقت. ایک شخص ہو واز ایٹ دا ہیلم آف افیئرس، وہ عورتوں کے ساتھ رنگرلیوں میں پڑا ہوا تھا، دوسرا شخص شراب پی رہا تھا، ہو واز ایٹ دا ہیلم آف افیئرس، اور تیسرا شخص جو ہے وہ نشے میں دھت کہتا تھا کہ ادھر تم ادھر ہم. غیرت نہیں تھی. 65 میں کیا تھا ہمارے پاس؟ کچھ بھی نہیں تھا. بہت ویک تھے، ملٹری پوائنٹ آف ویو سے ویک تھے، ہر معاملے میں ویک تھے، لیکن ایک آواز اٹھتی ہے تو قوم کی مائیں بہنیں بیٹیاں کھائیاں بیلچے لے کے چونڈا کے بارڈر پہ چلی جاتی ہیں، ایک آواز اٹھتی ہے تو لوگ سینے پہ بم باندھ کے وہاں چلے جاتے ہیں. غیرت ہے بھائی بڑی چیز، جہانِ تگ و دو میں پہناتی ہے درویش کو تاج سر دارا. یہ چیز ہم میں کم ہو چکی ہے، اب ہم ان کے گٹوں میں بیٹھ گئے. اچھا کئی لوگوں کا خیال یہ ہے، لوگوں کو ہم نظر انداز کر چکے ہیں، کئی لوگوں کا خیال یہ ہے کہ او آئی سی کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ملیشیا نے ایک اجلاس بلایا تھا جس کو سعودی عرب نے بیک آؤٹ کیا. لیٹس سے او آئی سی کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بھی بنایا گیا. او آئی سی نے کیا کہ آج تک امت کے لیے؟ ہندوستان کی وزیر خارجہ کو تو بلا لیا تھا وہ سشما سوراج کو. او آئی سی کے بنانے کے دو مقاصد کیا تھے آپ کو پتا ہے نا؟ ایک مسئلہ فلسطین تھا، ایک مسئلہ کشمیر تھا. مسئلہ کشمیر آپ کیا ریپریزنٹ کریں گے جب او آئی سی کے اجلاس میں ہندوستان کی وزیر اعظم آ جائے گی، وہ اپنی وزیر خارجہ آ جائے گی؟ یہ اسی طریقے سے آپ میرے گھر پہ قبضہ کر کے بیٹھ گئے، میں نے آپ کے خلاف اجلاس بلایا اور آپ کو ہی مہمان خصوصی بلا دیے. بھائی یہ ڈوئل سٹینڈرڈز، تو پھر اسرائیل کو بھی بلا لیتے یار، وہ آ جاتا آپ کے فلسطین کاز کی بھی دھجیاں اڑا کے چلا جاتا. سیالی صاحب یہی تو پوائنٹ ہے کہ امت کا کنسیپٹ پھر کہاں جائے گا؟ اگر نیشنل بنیادوں پہ ہم اپنے جو ہے نا اس پہ بڑھ جائیں گے فائدوں میں، تو پھر امت کا ایک جو فلسطین کا معاملہ میرا نیشنل معاملہ تو نہیں ہے، نہ ہی کشمیر کا معاملہ میرا نیشنل معاملہ ہے، نہ میں پاکستان سے محبت اس لیے تھوڑی کرتا ہوں ادھر پلا پڑا ہوں، یہ جو پاکستانی بیج لگا کے پھر رہا ہوتا ہوں اس کی نسبت میرے آقا کے گنبد خضرا سے ہے. میں تو اس سے عقیدت رکھتا ہوں، عشق کرتا ہوں، میں تو اسے تعویذ سمجھ کے پہنتا ہوں. سر میرے لیے امت یہ نیشن کا کانسیپٹ وہی ہے جو اقبال کا ہے، جو کہتا ہے کہ بتانے رنگ و خون کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا، نہ تورانی رہے باقی نہ ایرانی نہ افغانی، یوں تو سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو بتاؤ تو مسلمان بھی ہو. پھر پوچھا گیا اقبال یہ باؤنڈریز سے آگے جا کے آپ بات کر رہے ہیں تو پھر ملت کیا ہے، قوم کیا ہے، نیشن کیا ہے؟ کہتے ہیں اچھا ملت یہ ہے کہ بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، اسلام تیرا دیس ہے، تو مصطفی ہے، تمہارا نیشن، تمہارا آئیڈینٹی، تمہاری آئیڈیالوجی وہ اسلام ہے. تو ہم اس سے بالا تر ہو کے فلسطین کا ایشو جو میں نے ابھی ریز کیا وہ پاکستان سے تو مطابقت نہیں رکھتا، وہ صرف اس وجہ سے کہ ہمارا قبلہ اول ہے، ہمارے لیے سب سے معزز اور معتبر جگہ ہے وہ. اسی طریقے سے کشمیر، اسی طریقے سے برما، اسی طریقے سے لبنان، سیریا، عراق، ایران، افغانستان ہے. پچھلے دنوں خان صاحب نے سب کو اکٹھا دیکھتا، خان صاحب نے ایک ٹویٹ کیا کہ عالمی برادری نوٹس لے کہ اس سے پہلے کہ آر ایس ایس مسلمانوں کا قتل عام سٹارٹ کر دے بھارت کے اندر. کس عالمی برادری کی بات کرتے ہیں؟ سر مجھے بتائیں، آپ کے بھائی کو کوئی پکڑ کے مار رہا ہو اور آپ بولیں کہ جناب وہ جو 600 کلومیٹر دور بیٹھا ہے بندہ وہ نوٹس لے اس سے پہلے کہ میرا بھائی مر جائے. او بھائی تیرے پاس ایٹم بم موجود ہے، تیرے پاس ٹینک موجود ہیں، توپے بندوقیں موجود ہیں، اور آپ جناب کہہ رہے ہیں کہ وہ 600 کلومیٹر سے دور سے بندہ آ کے ایس ایچ او صاحب آ کے انصاف دیں. بھائی پھر ان کو جا کے پھوپھی کی شادی میں پھاڑ دو. مطلب معذرت کے ساتھ مجھے الفاظ نہیں استعمال کرنے چاہیے، لیکن مطلب پیتھیٹک قسم کی بات کہ آپ کس سے امیدیں لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں. بھائی آپ کے گھر پہ قبضہ، آپ کچھ کرو گے تبھی محلے والا آئے گا، محلے والا نہیں آ کے گربان پکڑے گا. آپ پکڑو گے محلہ آپ کو سپورٹ کرے گا، محلہ پہل نہیں کرے گا، وہ آپ کے پہل کے انتظار میں ہوگا. اچھا کیب بل کے بعد بھارت نے مسلمانوں کو ایک واضح پیغام دیا ہے جو بھارت کے اندر رہ رہے ہیں کہ بھارت آپ کا ملک نہیں ہے، آپ کے سامنے یا پاکستان ہے یا قبرستان ہے. سر میں دعائیں کرتا تھا کہ اللہ کرے مودی جیت جائے، کیونکہ کانگریس کا بھی وہی رول ہے جو مودی کا رول ہے، جیسے ہلری کلنٹن کا رول تھا اور ٹرمپ کا بھی وہی رول ہے. مسئلہ صرف یہ تھا کہ وہ سامنے اظہار یکجہتی کرنے آ جاتے تھے اور پیچھے سے چھرا گھومتے تھے، یہ سامنے ہی چھرا بھی گھومتا ہے اور بتاتا بھی ہے کہ میں نے گھوم پایا. یہ منافق نہیں ہے مودی جو ہے، یہ بڑا اسٹریٹ فارورڈ ہے. میں اس کی قدر اس وجہ سے کرتا ہوں کہ یہ ہندوؤں کا لائل آدمی ہے، نظریاتی آدمی ہے. جس بیس پہ ووٹ بینک لیا پاکستان کے خلاف اس نے وہ کام کیا، ووٹ بینک لیا بابری مسجد کے خلاف اس نے کام کیا، ووٹ بینک لیا مسلمانوں کے خلاف اس نے کام کیا. ہم نے ریاست مدینہ پہ ووٹ بینک لیا، ہم نے کیا کیا؟ سر بات یہ ہے، میں تو شکر ادا کرتا ہوں اللہ کا کہ مودی نے اس طرح کی بات کی، کم از کم ہندوستان کے مسلمانوں کو پتہ چلے
کہ تم نے جو قائد اعظم کو ٹھکرایا تھا تم اندازہ ہو کہ غلطی پہ تھے. اب ہندوستان کی بربادی کا سب سے بڑا سبب مودی خود بنے گا انشاءاللہ تعالی. ہندوستان کی تباہی کا سبب مودی خود بنے گا انشاءاللہ تعالی. ہندوستان کا مسلمان جان چکا ہے کہ ہندوستان ہمارے لیے نہیں ہے اور ہم ہندوستان کے لیے نہیں ہیں. اب آپ یاد رکھیے گا جو آپ جنگ کی بات کر رہے تھے, جنگ تو یہاں سے تو نعرہ تکبیر بلند ہوگا, 97% مسلمان ہیں, فوج میں 99% مسلمان ہیں. سر بات یہ ہے انڈیا کی فوج میں تو 30% مسلمان ہیں. وہ کیا بھارت ماتا کی جے پہ جو ہے وہ شہادت دیں گے یا یہاں نعرہ تکبیر کی صدا کو سن کے وہ تلواریں لٹکڑائیں گی ان کی؟ مطلب دس از ہیل لاٹ آف ڈفرنس بٹوین بوتھ آف دی تھنگز. شاہد صاحب کلوزنگ ریمارکس آپ سے. آپ بھی نوجوان ہیں اور نوجوانوں کی پارٹیسپیشن کو ہمیشہ اپریشیٹ کیا جاتا ہے, نوجوان مسئلہ کشمیر کے حوالے سے کیا کردار ادا کر سکتے ہیں اور نوجوانوں کو آپ کیا پیغام دیں گے؟ نوجوان تیار رہیں اور اپنی صفحے تیار کریں ان شاء اللہ تعالیٰ. صرف ہم حکومت کی غیرت کے انتظار میں, یہ جب کچھ کہیں گے ہم ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہے نا جنرل صاحب کے ساتھ ساتھ ہوں گے, بلکہ جنرل صاحب سے ایک قدم آگے ہوں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. ہم نوجوان بالکل تیار ہیں, پہلے بھی قربانیاں دیں. جب قائد اعظم نے جا کے علی گڑھ یونیورسٹی میں کہا تھا نا کہ آپ پورے برِ صغیر میں پھیل جاؤ اور پاکستان کی آزادی کی بات کرو, تو ایک شخص آیا اور اس نے کہا بے وقوف بنا رہا ہے تمہیں, تمہارا ایک سال ضائع ہو جائے گا, پڑھائی کرو. تو نوجوانوں نے کہا ہاں ہم جانتے ہیں ہمارا ایک سال ضائع ہوگا, لیکن اگر ہم اب نہ اٹھے تو امت کی صدیاں ضائع ہو جائیں گی. تو امت کی صدیاں یہ نوجوان کبھی نہیں ضائع ہونے دے گا انشاءاللہ, یہ صرف ایک اشارے کی دیر پہ. اور نوجوان اپنا کردار ادا کر بھی رہے ہیں. آپ نے دیکھا کالجز یونیورسٹیز کی پارٹیسپیشن ہمیشہ سب سے اچھی رہتی ہے, چاہے وہ کسی بھی سیاسی یا مذہبی جماعت کے ہوں, وہ ہمیشہ پاکستان کی آئیڈیالوجی کو ڈیفینڈ کرنے کی بات کرتے ہیں. اور میں ان سے بڑا مطمئن ہوں, مجھے صرف شکوہ یہی ہے کہ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر, یہ بتا کہ قافلہ کیوں لوٹا, مجھے راہزنوں سے گلا نہیں, تیری رہبری کا سوال ہے. بہت شکریہ سالوی صاحب ایک دفعہ پھر آپ کے وقت کا. ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے, اپنے ہوسٹ قاضی شہزیب الدین حمزہ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.